بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. همكل اسلسن إن وأخواتها اسكي نوي تمرين پر پہنچ چکے تھے، جو تمرين ہے انشاء پر، جو آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو وہ خود کرنا ہے. هات ستة جمل في وصف الفيل. مصنف بیان کرتے ہیں کہ ہاتھی کے وصف کے متعلق، ہاتھی کے متعلق چھ جملے آپ لاؤ. بحيث تشتمل كل جملة على حرف من الحروف الناصبة للمبتدا الرافئة للخبر. اس طریقے سے آپ چھ جملے لاؤ کہ ان میں سے ہر ایک جملہ مشتمل ہو حروف ناصبة للمبتدا الرافئة للخبر، یعنی الحروف الناسخة. الحروف الناسخة جو ہے یعنی ان و اخواتها، جو مبتدا کو منصوب بناتے ہیں اور خبر کو مرفوع بناتے ہیں، ان سب جملوں میں ان میں سے کوئی ایک حرف مشتمل ہونا چاہیے. مع استیفاء جميع الحروف، اس کے ساتھ کہ ان تمام حروفوں کو آپ کو پورا پورا لانا ہے ان چھ کے چھ جملوں میں. یعنی ہاتھی کے متعلق آپ چھ جملے لائیں گے اور ان چھ جملوں میں آپ کو وہ چھ کے چھ حروف ان و اخواتها ان کو استعمال کرنا ہے. دسویں تمرین میں مصنف بیان کرتے ہیں تمرین فی الاعراب، اور میں اس سے پہلے بار بار کہہ چکا ہوں اور میں بار بار اس لیے دہراتا ہوں تاکہ آپ کو یہ یاد رہے کہ جب ہم اعراب کہتے ہیں، اعراب کا لغوی میننگ ایک ہوتا ہے اور گرامیٹیکلی دو میننگ زیادہ تر پر استعمال ہوتے ہیں. اعراب کا مطلب ہوتا ہے الابانہ، کسی چیز کو ظاہر کرنا. الابانہ کہتے ہیں کسی چیز کو ظاہر کرنا، کسی چیز کو الگ کرنا، کسی چیز کو واضح کرنا، یہ لغوی میننگ ہے اس کا. مگر نحو میں اعراب سے دو چیزیں اکثر مراد ہوتی ہے، ایک تو مراد ہوتا ہے تغیر اواخر الکلم، کہ جو کلام میں کلمات آئے ہیں ان پر کوئی عامل داخل ہوا ہے اور اس میں تغیر ان کلماتوں میں وہ واقع کرتا ہے، اس تغیر کو ہم کہتے ہیں الاعراب. مگر یہاں پہ اعراب سے نحوی جو ہے وہ ایک اور مراد لیتے ہیں، وہ ہے بیان موقع الکلمہ. بیان موقع الکلمہ فی الکلام، کہ اعراب کا مطلب جب ہم کہتے ہیں مثلا اس جملے کا اعراب کرو، اس جملے کی گرامیٹیکل انالیسس کرو، مطلب ہوتا ہے کہ جملے میں کلام میں جو کلمہ کا مقام ہے، اس کا جو موقع ہے، یعنی اس کی جو پوزیشن ہے، کیا وہ مبتدا ہے، کیا وہ فاعل ہے، کیا وہ حرف جر ہے، اس کی وہ پوزیشن بیان کرنا، اسے کہتے ہیں اعراب. اور وہی ان تمارین میں مصنفوں کا یہاں پہ مراد ہے. نموذج، پہلے مصنف مثالیں دیتے ہیں. نموذج یعنی مثال، سیمپل ایگزامپل. ان العدب واجب، ان العدب واجب، کہ یقیناً ادب واجب ہے، ضروری ہے. ان یہ حرف نصب و توکید ہے، حرف نصب و توکید ہے، جیسے مصنف نے یہاں پہ ذکر کیا ہے، ان حرف توکید و نصب. الادب اسم ان منصوب، واجب خبر ان مرفوع. دوسرا جملہ مصنف بیان کرتے ہیں کأن الحرم جبل، پیرامڈس جیسے کہ پہاڑ ہیں، پیرامڈ جیسے کہ پہاڑ ہیں، یعنی پیرامڈ کو پہاڑوں سے تشبیہ دی جا رہی ہے. کأن یہ حرف تشبیہ و نصب ہے، الحرم اسم کأن منصوب ہے اور جبل خبر کأن مرفوع ہے. دوسرے پارٹ میں مصنف بیان کرتے ہیں اعرب الجمل الآتیہ، آنے والے جملوں کا اب اعراب کرو. ان میں سے ان چھ جملوں میں مصنف نے چھ کے چھ ان اور ان کی بہنیں ان کو لایا ہے تاکہ طالب علم ان کا اعراب کرے. ان کأن لعل لیت ان لیکن، مثلا ان الجندی شجاع، جب ہم اس کا اعراب کریں گے ہم کہیں گے حرف توکید و نصب. الجندی ہم کہیں گے اسم ان، اسم ان منصوب. اور شجاع اس کے متعلق ہم کہیں گے خبر ان مرفو.
اسی طرح باقیوں کا بھی اعراب ہوگا، مثلا کعنا حرف تشبیہ، لعل حرف ترجی، لیت حرف تمنی، ان حرف توکید، لیکن حرف استدراک. استدراک جو ہم کل دیکھ چکے ہیں کہ پرسو دیکھ چکے کہ استدراک سے کیا، استدراک سے کیا مراد ہوتا ہے. ان الجندیہ شجاعون، کہ بے شک آرمی مین جو ہیں وہ بہادر ہیں. کعن العلم نور، علم جیسے کہ نور ہے، علم نور کی طرح ہے. کعن حرف تشبیہ و نصب، العلم اسم کعن، نور خبر کعن. لعل المنزل قریب، ٹھکانہ شاید نزدیک ہے، حرف ترجم اسم لعل خبر لعل. لیت الشمس طالعت، کاش کے سورج چڑھا ہوا ہوتا، طلوع ہوا ہوتا. علم المدرس ان الناظر مقبل، مدرس نے جانا کہ ناظر جو ہے یعنی انسپیکٹر یا سپروائزر، دونوں کہہ سکتے ہیں، انسپیکٹر یا یعنی جو اسکول کی انسپیکشن وغیرہ کرتا ہے، انسپیکٹر یا سپروائزر. علم المدرس ان الناظر مقبل، مدرس نے جانا کہ انسپیکٹر انسپیکشن کرنے والا ہے جو ہے وہ آنے والا ہے. کثر البلح، البلح ہم اسے پہلے بھی دیکھ چکے ہیں، بلح کہتے ہیں تمر کو، کھجوروں کو، مگر اخضر، جب تک کھجور سبز ہوتے ہیں یعنی ابھی پورے پکے ہوئے نہیں ہوتے ہیں، یا جو سبز کھجور ہوتے ہیں ان کو کہا جاتا ہے البلح. البلح کثر البلح یعنی سبز کھجور کثرت کے ساتھ پائے جاتے ہیں یا پائے جاتے تھے. لیکن الثمن مرتفع، مگر قیمت ہائی ہے، قیمت بڑی ہوئی ہے، قیمت بڑھ گئی ہے. اچھا یہ جو ان اور اخوات ہے، اس سے پہلے کہ ہم نیکسٹ لیسن کی طرح منتقل ہو، ان کو کہا جاتا ہے الحروف المشبہ الحروف المشبہ بالفعل، یعنی ایسے حروف جو مشابہ ہیں فعل کی. ان کو ایسا کیوں کہا جاتا ہے، میں ایک ایگزامپل سے آپ کو سمجھاؤں گا. ان جو ہے جب ہم ان کہتے ہیں، یا آپ ایک اور ایگزامپل لیے ان کی بھی دے سکتے ہیں، مثلا جب ہم کہتے ہیں لعل، مثال کے طور پر، اس سے ایگزامپل زیادہ واضح ہو جائے گی کہ ان کو الحروف المشبہ بالفعل کیوں کہا جاتا ہے. یعنی اگر آپ کہیں علماء کے کلام میں پائے کہ انہوں نے کہیں لکھا ہے مثلا الحرف المشبہ بالفعل، آپ سمجھ جائے کہ ان کا مراد ہے انا اور ان کی بہنیں. ان کو کیوں کہا جاتا ہے؟ کیونکہ جب ہم لعل کہتے ہیں اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم کہتے ہیں ارجو، کیونکہ ہم نے کل دیکھا کہ لعل رجا کا میننگ دیتے، ترجی کا میننگ دیتے، یعنی لعل میں جیسے کہ فعل کا میننگ چھپا ہوا ہوتا ہے، اور حقیقت میں یہ دیتے بھی ہے فعل کا میننگ. اسی طرح انا جب ہم کہتے ہیں اس کا مطلب یہ ہوتا ہے جیسے کہ ہم کہہ رہے اؤکد، یعنی میں کلام کی تاکید کر رہا ہوں، اؤکد. یا اسی طرح اگر لعل میں اشفاق کا میننگ ہوتا ہے یعنی خوف کا میننگ ہوتا ہے، اس وقت ہم جب لعل کہتے ہیں مثلا جب ہم اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جیسے کہ ہم کہہ رہے ہیں اشفق، یعنی مجھے خوف ہے، اشفق، اشفاق کہتے ہیں خوف. اسی طرح باقی حروف بھی ان میں فعل کا معنی چھپا ہوا ہوتا ہے، اسی لیے ان کو کہا جاتا ہے الحروف المشبہ بالفعل. یہ میں نے اس لیے کہا، کہنے کی ضرورت نہیں تھی، تاکہ اگر آپ کہیں اس کو پائے نحو کی کتابوں میں یا شروحات وغیرہ میں، آپ سمجھ لے کہ اس سے مراد ہے ان اور ان کی بہنیں. آج جو لیسن ہے وہ ہے جر الاسم، اسم مجرور حالت میں، اسم جر کی حالت میں. مصنف مثالیں بیان کرتے ہیں اور ان مثالوں میں کوئی نہ کوئی حرف جر لاتے ہیں. پہلی مثال لاتے ہیں نزل المطر من السماء، آسمان سے بارش گری. نزل المطر من السماء، آسمان سے بارش گری، یعنی بارش کے نزول کی ابتدا آسمان سے ہوئی. ابتدا اس لفظ کو آپ یاد رکھیں. یاتی السمک من البحر، مچھلیاں جو ہوتی ہیں وہ بحر سے آتی ہیں. دیکھیں میں نے یہاں پہ کہا مچھلیاں، یاد کریں کل میں نے آپ کو ایک قاعدہ بتایا تھا کہ جب ہم مثلا کہتے ہیں التفاح وداؤٹ تا مربوطہ، اس کا مطلب ہوتا ہے ایپلز کا پورا جنس، یعنی ہم اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں ایپلز. اگر ہمیں کہنا ہوگا ایک ایپل تب ہمیں کہنا ہے تفاحتن، تفاحتن تا مربوطہ کے ساتھ، یعنی
مفرد اور اس کے جم کے میننگ کے درمیان تفریق کی جاتی ہے تا مربوطہ سے. اسی طرح سمک بھی ہے, جب ہمیں کہنا ہوگا ایک مچھلی تب ہم کہیں گے سمکتن, سمکتن تا مربوطہ کے ساتھ. اس لیے یاتی السمک من البحر, یعنی سمندر سے مچھلیاں آتی ہیں, یعنی مچھلیوں کا آنے کا سلسلہ اس کی ابتدا سمندر سے ہوتی ہے. تعال جیش الى المیدان, آرمی جو ہے انہوں نے سعی کی, یعنی وہ چلے میدان کی طرف. سعا بمعنی وہ چلے, مشا سعا بمعنی, سعا کے مختلف میننگ ہیں, سعا عمل کرنا سعی کرنا جیسے قرآن میں دیا ہے, اور سعا کا معنی مطلب ہوتا ہے چلنے کا بھی. سعل جیش الى المیدان کہ جیش جو ہیں آرمی جو ہیں انہوں نے سعی کی میدان کی طرف. سارت الماشیۃ الى الحقل, یعنی ان کی سعی کی جو انتہا ہوئی, انتہا آپ یاد رکھیں, وہ ہوئی میدان کی طرف. سارت الماشیۃ الى الحقل, مویشی جو ہے وہ چلے کھیت کی طرف, یعنی ان کے چلنے کی انتہا کھیت تک ہوئی. پھر کہتے ہیں ینزل الجندی عن الحصان, ینزل الجندی عن الحصان کہ آرمی مین جو ہے وہ اتر رہا ہے, ایک آرمی مین وہ اتر رہا ہے اپنے گھوڑے سے, یا اترے گا, یعنی وہ اپنے گھوڑے سے دور ہو کے اس سے اتر رہا ہے, اس سے تجاوز کر رہا ہے. المجاوزہ اس کو آپ یاد رکھیں. یذهب الخوف عن الطفل, یذهب الخوف عن الطفل, بچے سے خوف جا رہا ہے, یعنی دور ہو رہا ہے, تجاوز کر رہا ہے, ابتعاد ہو رہا ہے. ابتعاد اور تجاوز, یہ عن کے متعلق آپ یاد رکھیے, ہم آگے ڈسکس کریں گے. یطفو الخشب علی الماء, یطفو یہ نکلا ہے تفا یطفو سے, الماشیہ ہم نے دیکھا, الماشیہ اردو میں کہتے ہیں مویشی کو, یعنی بیڑ بکری وغیرہ, بیڑ بکری گائے وغیرہ ان کو کہتے ہیں الماشیہ, یعنی الماشیہ بمعنی الغنم, کیٹل لائف اسٹاک, یعنی الابل والبکر والغنم. اس طرح الجندی یعنی سولجر, یہ ہم نے دیکھا. یطفو تفا علا, اس کے ساتھ اکثر علا حرف جر آتا ہے. تفا یطفو اطفو فعل امر, تفن یہ مصدر ہے, تفون یہ اس کا دوسرا مصدر ہے, فہو طافن اصلی ہے طافیون, طافیون یہ ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ مکسور اور منقوص کی بحث میں. طافن والمفعول مدفون, اور اس میں مفعول ہے مدفون علیہ. کہا جاتا ہے تفت الخشبۃ علی الماء کہ لکڑی پانی پر تفو کر رہا ہے, بمعنی آمد, آمد بمعنی سبحت, یعنی لکڑی پانی کے اوپر تیر رہا ہے, پانی کے اوپر چڑھ رہا ہے, تیر رہا ہے. آمد علت فوق, یعنی پانی کے اوپر چڑھ گیا, ولم ترسب وہ پانی میں نہیں ڈوبا, رسب یرسب ڈوب جانا, یعنی ٹو فلوٹ آن دی سرفیس آف any fluid like water rise to the surface. اس لیے یہاں پہ بھی یطفو الخشب علی الماء, یعنی لکڑی جو ہے وہ پانی کے اوپر چڑھ رہا ہے, پانی کے اوپر تیر رہا ہے, اوپر علی استعلاء علو کا میننگ. یسکت الثمر علی الارض, یسکت الثمر علی الارض کہ پھل زمین پر گر رہا ہے, پھل زمین پر گر رہا ہے. ينبح القلب في البستان, ينبح القلب في البستان کتا باغیچے میں بھونک رہا ہے, کتا باغیچے میں بھونک رہا ہے. دخل المجرم في السجن, دخل المجرم في السجن کہ جرم کرنے والا جیل میں داخل ہوا, پرزن میں داخل ہوا. کشرت الفاكهة بالسكين, کشرت کشرا کہتے ہیں ٹو پیل آف, کسی پھل سے چھلکے کو دور کرنا, یہ نکلا ہے کشرا یکشرو و یکشرو, ماضی مضارع میں اس کے کسرہ بھی آتا ہے عین پر اور ضمہ بھی آتا ہے. اس کا مصدر ہے کشرن اور اس میں فاعل ہے کاشر والمفعول ہے مکشور. مثلا کہا جاتا ہے کشر البرتقال, آتا یعنی کسی آدمی نے سنگترے کو کشر کیا, بمعنی نزع عنہا کشرتہا الاولیہ, مانا ہے کہ اس کا اوپر والا جو چھلکا ہے کشر کہتے ہیں,
किसी फल के ऊपर वाले छिलके को, इसी से निकला है कशर से ही, किशरतः अल उल, यानी उसने उसके ऊपर वाले छिलके को पील कर दिया, उसको काट दिया, दूर कर दिया। इसलिए यहाँ पे जो जुमला मुसनिफ लाते हैं, कशर तुल्फा कहता भी सिक्कीन, यानी मैंने फल के छिलके को काटा, उसको दूर किया फल से, बिस्किनी चाकू से। यहाँ पे हर फिजर है बा। यतकातल जुनूदु बिस्सुयूफ, सोल्जर्स आपस में लड़ रहे हैं तलवारों से, सोल्जर्स आपस में लड़ रहे हैं तलवारों से। अलजाइजतु लिस्साबिक, जो फर्स्ट आएगा, जो कंपटीशन जीतेगा, जो सबकत करेगा, उसके लिए प्राइज है। इश्तरैतु, यहाँ पे हर फिजर है लाम, इश्तरैतु कुफलन लिल खजानती, मैंने संदूक के लिए, ट्रेजर के लिए, खजाने के लिए एक ताला खरीदा। लिल खजानती, हर्फ जर लाम, सात हरूफ जर इस चैप्टर में मुसनिफ 20 हरूफ जर में से जिक्र करते हैं। अलबहस الكلمات الأخيرة في جميع الأمثلة السابقة كلها أسماء، بيان करते हैं कि आखिरी كلمات पिछली तमाम मिसालों में वो सब اسماء है, यानी اسم है। وكل اسم منها مسبوق بحرف، और उनमें से हर एक اسم مسبوق है, यानी उससे پہلے آیا ہے, بحرف ایک حرف سے وہ مسبوق ہے. ففي الطائفة الأولى تجدها مسبوقة من بمن، بيان करते हैं कि پہلی مثالوں کا جو پہلا گروپ ہے, पहली जो दो मिसालें हैं, उनमें आप पाओगे कि उनमें वो अस्मा मजबूक है, यानी उससे पहले आया है हर्फ जर मीन। वतजुदुहा फित्ताइफति सानिया मजबूकतन बिला, और दूसरी ग्रुप की मिसालों में आप उनको पाओगे कि उससे पहले आया है हर्फ जर इला। वफित्ताइफति सालिसा मजबूकतन बिअन, और तीसरी ग्रुप की मिसालों में आप पाओगे कि वो मजबूक है, यानी उससे पहले आया है हर्फ जर अन। وفي الطائفة الرابعة مسبوقة مسبوقة وفي الطائفة الرابعة مسبوقة بعلى، اور چوتھی گروپ کی مثال میں آپ پاؤ گے کہ وہ مسبوق ہے على سے. وفي الخامسة مسبوقة بفن، اور پانچویں میں فی. وفي السادسة مسبوقة بالباء، اور چھٹے میں باء. وفي السابعة مسبوقة باللام، اور ساتویں گروپ کی مثال جو ہے، یعنی ساتویں دو مثالیں، ان میں جو اسماء ہیں دو اسم، اس سے پہلے آیا ہے لام. وإذا تعملنا آخر كل واحد من هذه الأسماء المسبوقة بالحروف المتقدمة، بيان کرتے ہیں یہ جو اسماء ہیں ان میں سے اگر ہم ہر ایک اسم کے آخری حرف پر غور کریں گے، جو اسماء مسبوق ہے یعنی جس سے پہلے آئے ہیں یہ حروف، المتقدمة جو گزر چکے، وجدناه ہم پائیں گے اس اسم کو، ان سب اسموں کو ہم پائیں گے. وجدناه، یہاں پہ ضمیر لڑتا ہے قل کی طرح، اس لیے مفرد ضمیر ہے. وجدناه مجرور، ہم ان سب کو پائیں گے مجرور حالت میں. ولا سبب لهذا الجر، اس جر کی سبب سوائے اس کے کچھ نہیں ہے کہ الا، سوائے اس کے کہ دخول هذه الحروف، کہ ان پر یہ حروف داخل ہو چکے ہیں. ومن اجل ذلك تسمى حروف الجر، اس لیے ان حروفوں کو کہا جاتا ہے حروف الجر، کیونکہ یہ اپنے بعد والے اسم کو جر کے اعراب پر لاتے ہیں اور ان کو مجرور بناتے ہیں. اس لیے قاعدہ جو اس لیسن کا ہے اور اس کتاب کا 22nd قاعدہ 22واں قاعدہ، یجر الاسم اذا سبقه حرف من حروف الجر، بیان کرتے ہیں کہ اسم کو مجرور بنایا جائے گا جب اس اسم کو سبقت کرے گا، اس سے پہلے آئے گا حروف الجر میں سے کوئی حرف. الاتیہ، وہ حروف الجر جو آنے والے ہیں، وہی ہے، وہ کون ہیں؟ من وإلى وإلى وعن وعلى وفي والباء واللام، یہ جو سات حروف ہیں، اسی طرح باقی حروف الجر جب وہ کسی اسم سے پہلے آئیں گے وہ اس کو مجرور بنائیں گے. अच्छा, मुसनिफ बयान करते हैं इस लेसन में, जो लेसन जिस लेसन का नाम उन्होंने रखा है जर्रुल इस्म, इसमें 22nd कायदा मुसनिफ बयान करते हैं. युजर्रुल इस्म इदा सबकहु हर्फुन मिन हुरूफिल जर्र, इस्म को मजरूर बनाया जाएगा जब उससे पहले आएगा हुरूफुल जर्र में से कोई एक हर्फ.
जब हरूफ अल जर में से कोई एक हर्फ उसे पहले आएगा वो कौन है, वही अमीन व इला व अन व अला व फी वल बा वल्ला। तालीक इस कायदे पर अल मजरूरात सलासतु अकसाम। पहले हमें ये याद रखना है कि जो भी अस्मा मजरूर होते हैं, पहली चीज तो ये थी कि मजरूरात सिर्फ अस्मा होते हैं, अफआल जो होते हैं वो मजरूर नहीं हो सकते। अस्मा के लिए खास होता है कि उस पर एराब जर दाखिल होता है, अफआल के लिए खास होता है उस पर एराब जज्म दाखिल होता है। ये आगे आएगा इंशाल्लाह एराब के बाद। इसलिए मजरूरात जो होते हैं वो खाली अस्मा होते हैं। हर्फ मबनी होता है वो ना तो मजरूर होता है ना मजजूम होता है ना मनसूब होता है, वो मबनी होता है। बचे अस्मा और अफआल, अफआल उसके लिए खास है जज्म, अस्मा मजजूम नहीं हो सकते, इसलिए इसी तरह अफआल मजरूर नहीं हो सकते। इसलिए उलमा बयान करते हैं, नहवीन बयान करते हैं कि अल मजरूरात सलासतु अक्सम, कि मजरूर अस्मा तीन किस्म के होते हैं, यानी तीन तरीकों से कोई इस्म मजरूर बन सकता है। अल अव्वल मजरूर बिल हर्फ, कि कोई इस्म मजरूर बनेगा किसी हर्फ के सबब, जैसे कि हम इस वक्त पढ़ रहे हैं नहव, जैसे कि जलस्तु फिद्दार, असल में था ये अद्दार, जब इस पे हर्फ जरफी दाखिल हुआ ये बन गया फिद्दार, कि मैं घर में बैठा, फिद्दार हर्फ। अस्सानी मजरूर बिल इज़ाफा अव अल मुज़ाफ, कि मजरूर कोई इस्म बनेगा इजाफत या मुजाफ की वजह से, चाहे आप इजाफत कहें या मुजाफ कहें सेम है। ना वो जैसे कि हम कहेंगे मसलन कलामुल्लाह, देखिए कलाम ये मुजाफ है, इसने अपने मुजाफ अलैह को मजरूर बनाया। ये जो इजाफत यहाँ पे हो रही है दो इस्मों के दरमियान, उसने या मुजाफ ने इस लफ्ज़ुल जलालह को मजरूर बनाया। अल्लाह कलामुल्लाह शिफा, कलामुल्लाह जो है अल्लाह तआला का कलाम जो है वो शिफा है, जिस्मानी अमराज के लिए भी और रूहानी अमराज के लिए भी। अस्सालिस मजरूर बिततबाईयह लिमतबूइन मजरूर, यानी कोई इस्म मजरूर बन सकता है कि वो किसी मजरूर मतबू का ताबे होगा, और इसकी तफसील आएगी अत्तवाबे में, और इसकी तरफ इशारा भी आएगा आने वाला जो कायदा है, यानी नेक्स्ट लेसन जो है अन्नात, उसमें अत्तवाबे के मुतलिक थोड़ा बहुत वजाहत, थोड़ी बहुत वजाहत आएगी। इसलिए कोई इस्म मजरूर होता है कि वो किसी मजरूर मतबू, यानी किसी कोई ऐसा लफ्ज जिसको कोई और लफ्ज फॉलो करता है एराब में। दो चीजें होती है, एक तो होता है अत्ताबे, अत्ताबे कहते हैं ऐसे लफ्ज को जो किसी पिछले लफ्ज को एराब में फॉलो करता है, और वो जो पिछला वाला लफ्ज होता है उसको कहा जाता है मतबू, यानी कोई ऐसा लफ्ज होता है जिसका कोई खास एराब होता है और इस एराब को में फॉलो करता है कोई दूसरा लफ्ज उस पिछले वाले लफ्ज को। इसलिए अगर मतबू मजरूर होगा उसका जो ताबे होगा वो भी मजरूर आएगा, जैसे नात होता है, जैसे कि हमको पता है कि नात अपने मनऊत को फॉलो करता है एराब में। यहाँ पे हमें जो देखना है मजरूरात की इन तीन अकसाम में जो मुसनिफ ने यहाँ पे जिक्र किया, वक़द ज़कर अल मुसनिफान हुना फी हादिल क़ाइदती, दोनों मुसनिफ जो हैं उन्होंने इस कायदे में पहली किस्म के मजरूर जिक्र किए हैं, लिअन्नहुल असल, क्या इसकी मजरूर का असल ये है कि वो किसी हरफ जर से मजरूर बनेगा। इसलिए कौलुहुमा उनका दोनों का कलाम, युजरुल इस्म इज़ा सबक़ा हु, कि इस्म को मजरूर बनाया जाएगा जब उससे हरफ जर हुरूफुल जर में से कोई हरफ जर उससे पहले आएगा, आई यतगैर इस्म, यानी माना इस कायदा का ये है कि कोई इस्म में इस्म जो है उसकी एराब की हालत तब्दील होगी, मिन हालत रफ़ रफ़ की हालत से इला हालत जर जर की हालत, कब इजा तकद्दमा हु हर्फ मिन हुरूफिल जर, ये तब होगा जब उस इस्म से पहले आएगा हुरूफुल जर में से कोई हर्फ जर। कौलुहुमा हुरूफुल जर, मुसनिफ जो बयान करते हैं हर्फ मिन हुरूफिल जर ऐ अल हुरूफ, यानी ऐसे हुरूफ अल जालिबति लिल जर, जो जर के एराब को लाते हैं, जो जर के एराब को लाते हैं वो हुरूफ। व हर्फुल जर किस्मान, यहाँ पे आप इस पर आप गौर करें, हर्फुल जर जो होते हैं या हरूफ उलजर जो होते हैं वो दो किस्म के होते हैं। हरूफ उलजर दो किस्म के होते हैं, पहला वो हरूफ उलजर या वो हरफ जर जो खास है, मुख्तसम बिल इस्म ज़ाहिरी वल मुज़मरी, जो खास है ज़ाहिर इस्म से और मुज़मर इस्म से, यानी कोई सिंपल इस्म ज़ाहिर इस्म जैसे मोहम्मद बाब जबल वगैरह, या मुज़मर इस्म यानी बेमाना ज़मीर जैसे अना अंत वगैरह, नाउन और प्रोनाउन दोनों पर वो हुरूफ अल-जर दाखिल होते हैं। वह ये सबअत और वो साथ हैं, अल्लती ज़करा हा हुना, और वो वही साथ हैं जो मुसन्निफ़ ने यहाँ पे जिक्र किया। देखिए
दिक्कत क्या है दोनों मुसन्निफों की, रैंडम भी कोई भी हरूफ अलजर जिक्र नहीं किए, क्योंकि मैंने कहा इससे पहले भी कि हरूफ अलजर उलमा जिक्र करते हैं, जैसे इब्न मालिक अल्फिया में जिक्र करते हैं, वो 20 होते हैं, मगर उन 20 में से मुसन्निफों ने ऐसे ही अहरे गहरे रैंडमली हफजली कोई भी 7 हरूफ अलजर नहीं लाए, बल्कि चुन के पहली किस्म के हरूफ अलजर लाए, क्योंकि वो सिंपल इस नाउन पर भी दाखिल होते हैं और जमीर पर भी दाखिल होते, प्रोनाउन पर भी दाखिल होते हैं, और वो यही है मिन इला अन आला फी अलबा अल्ला। दूसरे किस्म के हरूफ अलजर वो होते हैं मुख्तसुन बिल इस्म वाहिर, जो खास होते हैं जाहिर इस्म के साथ, यानी सिंपल नाउन के साथ, यानी वो जमायर पर दाखिल नहीं होते, और वो भी 7 होते हैं, वलम यूज कर होना, मगर मुसन्निफों ने उनको यहाँ पे जिक्र नहीं किया। और फिर वो जो 7 हरूफ अलजर होते हैं वो जो खास होते हैं इसमें जाहिर के, उनके फिर मजीद 4 अकसाम होते हैं, वो हम कभी आगे देखेंगे इंशाल्लाह। वइलैका बयान बाद मआनी हाज़िह अलहुरूफ अस्सबअ। अब जो ये 7 हरूफ हैं इनके मआनी अब आप लो, उनके इनके मआनी का बयान अब उनको आप ले लीजिए। फमीन, पहला जो हर्फ जर है मीन, लहा मआनी, इसके मुख्तलिफ मीनिंग है, बहुत सी मीनिंग्स हैं। मिनहा, उन मीनिंगों में से जो एक अहम मीनिंग है वो है इब्तिदा उल गाया, यानी किसी गोल की, किसी गायत की, किसी मसाफत की, किसी डिस्टेंस की, उसकी इब्तिदा होती है, चाहे वो इब्तिदा या चाहे वो गायत मकानिया हो, चाहे वो गायत यानी मसाफत वो मकानिया हो, यानी वो किसी जगह के साथ ताल्लुक रखता हो, अव जमानिया, या वो गायत यानी मसाफत किसी जमाने के साथ ताल्लुक रखता हो, उसकी इब्तिदा डिनोट करने के लिए हर्फ जर मीन आता है। यह मिसाल से समझाएगा। फल अव्वल यानी मुराद है अलगायतुल मकानिया, बिमाना मकान की मसाफत, किसी जगह की मसाफत तय करना, उसकी इब्तिदा कहाँ से हो रही है। मसलन उसकी मिसाल है सूरह इसरा की पहली आयत, अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान करते हैं सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम, बुलंद और पाक है वो जात जिसने अपने बंदे को रात में सैर करवाई, कहाँ से, मिनल मस्जिद अल हराम, यानी इसरा को जो सफर हुआ उसकी इब्तिदा कहाँ से हुई, मिनल मस्जिद अल हराम, और इंतहा कहाँ हुई, जैसे कि आगे इला की मीनिंग में आएगा, इलल मस्जिद अल अक्सा, मस्जिद अक्सा की तरफ। वसानी, और दूसरी मिसाल यानी इब्तिदा उल गायत ज़मानिया, इसकी मिसाल है कौल ही ताला, अल्लाह सुब्हानहु व तआला का ये कलाम, لمسجد أسس على التقوى من أول يوم، देखिए أول يوم पहले दिन से, يوم जो है ये हमें पता है कि ये जमान है, इस तरह المسجد الحرام ये मकान है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला बयान करते इस आयत में कि वो मस्जिद जिसकी बुनियाद रखी गई तकवा पर, मिन अव्वल यौम पहले दिन से, यानी मुराद है मस्जिद कुबा भी और मस्जिद नबवी भी, वो मस्जिद जिसकी बुनियाद रखी गई तकवा पर पहले दिन से, यानी उस मस्जिद की जो बुनियाद रखी गई तकवा पर उसकी इब्तिदा कब कहाँ से हुई, पहले दिन से। देखिए इब्तिदा उसके मतलब क्या बयान करते हैं, लमस्जिदुन, मस्जिदुन ये यहाँ पे मुब्तदा है और अहक को इसकी खबर है, अहक को अन तकूमा फीही, वो ज्यादा हक रखती है वो मस्जिद कि आप ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसमें खड़ा हो। सो ये था मीन का एक मीनिंग इब्तिदा उल गाया, चाहे फिर वो जमाने के साथ ताल्लुक रखता हो या किसी जगह के साथ ताल्लुक रखता है। दूसरा एक मीनिंग होता है मीन का इनकी मानी में से, वो होता है अत्तबईद। अत्तबईद का मतलब होता है अद्दलालतु अलल बादिया, यानी बास पर दलालत करने के लिए ये मीन आता है, और उस बास पर दलालत करने की अलामत यह होती है कि वह अलामत वहा सिहतु वकूउ बाद मौकिअहा, उसकी अलामत होती यह होती है कि अगर उस मीन की जगह हम लफ्ज बाज रखें तो वो सही होगा, दुरुस्त होगा। ककौल ही ताला, जैसे कि व मीन नास, यानी अगर हम यहाँ पे रखेंगे तफसीर में मीन के बदले बाद, हम कहेंगे व बाद उन्नास, माना दुरुस्त होगा। इसलिए व मीन नास मैं यकूल आमन्ना बिल्लाह, यानी लोगों में से कुछ, देखिए कुछ बाज लोगों में से कुछ ऐसे होते हैं जो अपनी जबानों से कहते हैं हम ईमान लाते हैं। इस तरह मीन के और भी मीनिंग होते हैं, मीन का एक मीनिंग सबबिया भी होता है, यानी मीन कभी सबब भी बयान करता है, मीन का कभी सबब भी बयान करता है, जैसे कि मिम्मा खतीआतिहिम
أغرقوا فأدخلوا نارا، يعني فرعون اور آل فرعون کے متعلق، یعنی ان کے خطا کے سبب ہم نے ان کو غرق کیا، غرق آب کیا اور ان کو آگ میں ڈال دیا. اس کے بعد جو دوسرا حرف جو مسلم ذکر کرتے ہیں وہ ہے الہ، اور اس الہ کے بھی مختلف میننگز ہوتے ہیں، اور ایک اہم میننگ جو ہوتا ہے وہ ہوتا ہے من کے اپوزٹ ابتدا کا میننگ، من اگر ابتدا کا میننگ دیتا ہے الہ انتہا کا میننگ دیتا ہے، یعنی انتہاء الغاية المکانية او الزمانية. الغاية سے یہاں پہ مراد ہے المسافة، انتہاء الغاية المکانية یعنی کسی جگہ کی مسافت کی انتہا یا کسی زمانے کی مسافت کی انتہا، اس کو الہ ڈینوٹ کرتا ہے. فالاول پہلے کی مثال ہے کہ قولی تعالی پچھلی آیت الہ مسجد الاقصی، یعنی اسراء کے سفر کی جو انتہا ہوئی، رات کے سفر کی جو انتہا ہوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ مسجد اقصی پہ ہوئی جہاں پہ پھر انہوں نے نماز پڑھی اور پھر معراج کا سفر آسمانوں کی طرف شروع ہوا. کہتے ہیں الاسراء والمعراج. اس لیے الہ یہاں پر یہ لانتہاء الغایت المکانیہ، یعنی مکانی غایت کی انتہا کو ڈینوٹ کرنے کے لیے الہ یہاں پہ آیا ہے. والثانی دوسری کی مثال یعنی انتہاء الغایت الزمانیہ کا قولی تعالی، اللہ تعالی کا یہ فرمان سورۃ البقرہ میں ثم اتم الصیام الی اللیل، کہ اپنا روزہ مکمل کرو کب تک، الی اللیل شام تک، غروب آفتاب تک. یعنی سیام کی جو انتہا ہوگی زمانے کے اعتبار سے وہ کہاں ہوگی، غروب آفتاب تک. اسی طرح تیسرا حرف جو مسلم ذکر کرتے ہیں وہ ہے ان و ان، اور ان کی بھی مختلف میننگ ہے، اور ان کا اس کا جو سب سے مشہور معنی ہے وہ اشہر معانی ہے، ان کے معانی میں سے جو سب سے مشہور معنی ہے ان کا وہ ہے المجاوزہ. المجاوزہ یہ نکلا ہے جاوز یجاوز سے، و معناها مجاوزہ کا میننگ ہے ابتداء شيء مذكور او غير مذكور اما بعد حرف الجر بسبب شيء قبله. دیکھیں اس پر کلام پر غور کریں کہ کوئی چیز اس کا ذکر ہوا ہے، یعنی کلام میں مذکور ہے، اس چیز کا ابتعاد ہونا یعنی وہ دور ہو رہا ہے کسی اور چیز سے. دیکھیں دو چیزیں ہیں، یا تو کلام میں کوئی چیز مذکور ہوگی یا غیر مذکور ہوگی، اور وہ دونوں چیزیں دور ہو رہی ہیں کس سے، اما بعد حرف الجر، اس سے جو حرف جر کے بعد ہے، یعنی یہاں پہ حرف جر سے مراد ہے ان. یعنی دو چیزیں ہیں، ایک چیز اس کے بعد ہے حرف جر ان، اور اس کے بعد ہے دوسری چیز. یہ جو ان سے پہلی والی چیز ہے یہ دور ہو رہی ہے اس سے جو ان کے بعد والی ہے، چاہے پھر وہ چیز کلام میں مذکور ہو یا غیر مذکور ہو، جیسے مثال میں ابھی آئے گا. اچھا وہ دور کیوں ہوتا ہے، بسبب شیء قبلہ، ابتداء شیء مذکور او غیر مذکور، اما سوری میں نے اپوز کہہ دیا، الٹا کہہ دیا. یعنی مصنف علماء بیان کرتے کہ ان کے بعد جو چیز ہے وہ دور ہو رہی ہے اس چیز کے سبب جو ان سے پہلے ذکر ہوا ہے، ان سے پہلے جو ذکر ہوا ہے اس سے کوئی چیز دور ہو رہی ہے جو ان کے بعد ذکر ہوا ہے، چاہے پھر وہ چیز مذکور ہو کلام میں یا غیر مذکور ہو. اور وہ کیوں دور ہوتی ہے، بسبب شیء قبلہ، کیونکہ ان کے پہلے کوئی ایسی چیز ہوتی ہے جو سبب بنتی ہے اس ان کے بعد والی چیز کو، چیز کے دور ہونے میں. پل اول پہلے کی مثال یعنی کلام میں کوئی چیز مذکور ہے اور وہ ان کے بعد ذکر کیا ہوا ہے، اور ان سے پہلے والی چیز جو ہے وہ سبب بنتا ہے کہ ان کے بعد والا جو چیز ہے وہ دور ہو رہا ہے. یہ سننے میں اور سمجھ تھوڑا ڈفکلٹ لگتا ہے، لیکن ابھی آپ کو مثال سے سمجھ آئے گا. نہ وہ جیسے کہ مثلا ہم کہیں گے رمیت السہم عن القوس. دیکھیے دو چیزیں یہاں پہ، ایک تو السہم ہے شیء مذکور اور دوسرا ہے عن القوس، یعنی سہم جو ہے وہ دور ہوا جب میں نے اس کو مارا، رمیت السہم عن القوس، جب میں نے کمان سے تیر مارا، رمیت السہم عن القوس یعنی میں نے کمان سے تیر کو مارا. بمعنی ای جاوز السحم القوس، کہ تیر جو ہے وہ کمان سے دور ہوا، کس سبب، بسبب الرمی، جو میں نے مارنے کی ایکشن کی اس کے سبب. دیکھیں دو چیزیں ہیں سہم اور رما، سہم دور ہوا کس سبب، رمی کے سبب. یہی معنی ہے ابتداء شیء مذکور او غیر مذکور اما بعد حرف الجر بسبب شیء قبلہ. بسبب شیء قبلہ یعنی شیء قبلہ یہ لوٹتا ہے یہاں پر شیء مذکور کی طرح، یعنی کوئی چیز اس چیز، اس مذکور چیز سے پہلی والی جو چیز ہے، جیسے سہم سے پہلے یہاں پر رما ہے، اس رمی کے سبب سہم جو ہے وہ قوس سے دور ہو گیا.
اي جاوز السهم القوس بسبب الرن يعني جو من مارني کی ایکشن کی تیر مارنے کی ایکشن کی اس کے سبب تیر جو ہے وہ اپنی کمان سے دور ہو گیا اس نے اس سے تجاوز کیا جاوز بمعنی ابتعد والثانی دوسرے کی مثال یعنی غیر مذکور چیز نحو مثلا جب ہم کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ یا کوئی اور صحابی بھی جس کے متعلق ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہ جیسے قرآن میں بھی ہے رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ مثلا جب ہم کہتے ہیں ابو بکر رضی اللہ عنہ دیکھیں رضی اللہ عنہ اس کا معنی کیا ہوتا ہے جب ہم کہتے ہیں رضی اللہ عنہ اس کا معنی ہوتا ہے جاوزت المؤاخذہ بسبب الرضا دیکھیں کلام میں یہاں پر رضی اللہ عنہ یہاں پہ مؤاخذہ جو ہے اس کا ذکر نہیں ہے وہ غیر مذکور ہے یعنی مؤاخذہ جو ہے وہ ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے دور ہو چکا اب ان کا مؤاخذہ قیامت کے دن نہیں کیا جائے وہ دور ہو چکا کس کے سبب بسبب الرضا رضا کے سبب مگر مؤاخذہ جو ہے وہ ہمیں سیاق سے سمجھایا وہ غیر مذکور ہے وہ محذوف ہے اور یہی اس کا میننگ ہوتا ہے رضی اللہ عنہ یعنی اللہ تعالیٰ ان سے راضی ہوا بمعنی ان سے راضی ہونے کے سبب اب اللہ تعالیٰ ان کا مؤاخذہ نہیں کرے گا بلکہ مؤاخذہ ان سے دور ہو چکا اس کے بعد علا حرف جر ہیں وہ اشہر معانی ہے علا کے معانی میں سے جو مشہور میننگ ہے وہ ہے الاستعلاء الاستعلاء کا مطلب ہے العلو یعنی بلندی کقولہ تعالیٰ جیسے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہتے ہیں قرآن میں سات جگہوں پر الرحمن علی العرش استوى کہ رحمان اپنے عرش پر بلند ہوا اپنے عرش پر مستوی ہوا جیسے کہ اللہ تعالیٰ کے لائق ہیں اس لیے علا یہاں پر یہ علو ڈینوٹ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کی بلندی ڈینوٹ کرتا ہے جو اہل السنہ والجماعہ کا عقیدہ ہے اس طرح فی اس کے بھی مختلف میننگز ہیں اور فی کا جو سب سے مشہور معنی ہے وہ ہے الظرفیہ الظرف یہ نکلا ہے الظرف سے یعنی یہاں پہ ظرف سے وہ ایڈورب مراد نہیں ہے الظرف جو ہوتا ہے الظرف کہتے ہیں وعاء کو وعاء عربک میں کہتے ہیں ہر اس چیز کو جو اپنے آپ میں کسی چیز کو سمیٹ جیسے برتن وغیرہ پانی کو اپنے آپ میں سمیٹتا ہے اسی طرح فی بھی جو ہے یہ بھی اسی ظرفیہ کا میننگ دیتا ہے یعنی فی ایک برتن کی طرح کام کرتا ہے اور اپنے آپ میں کسی چیز کو سمیٹتا ہے اس لیے اس کا معنی ہوتا ہے احتواء الشیء فی داخلہ کہ کوئی چیز یعنی فی کسی حرف کسی چیز پر داخل ہوتا ہے اور وہ چیز اپنے آپ میں کسی چیز کو سمیٹتا ہے احتواء الشیء فی داخلہ شیئا کہ کوئی چیز اپنے آپ میں کسی چیز کو سمیٹتی ہے مثلا دو چیزیں یہاں پہ الکتاب اور السیارہ احتواء الشیء وہ ہے السیارہ فی داخلہ شیئا وہ یہاں پہ ہے الکتاب جب ہم کہتے ہیں الکتاب فی السیارہ تھی اس کا معنی ہے کہ گاڑی نے کتاب کو اپنے آپ میں سمیٹا ہے یعنی گاڑی کتاب میں ہے اس لیے پھر ہم ترجمہ کہتے ہیں کتاب الکتاب فی السیارہ تھی گاڑی کتاب میں ہے یہی معنی ہوتا ہے الظرفیہ اس کے بعد الباء اور با کی حروف الجر ان الباء اور لام وہ رہتا ہے اور لام کے متعلق کچھ اور معنی بھی ہیں وہ ہم انشاءاللہ کل ڈسکس کریں گے کیونکہ وقت ختم ہونے کو آ چکا ہے کل میں پھر سے اس کو دہراؤں گا کل سے نہیں سوری کل فرائیڈے ہے انشاءاللہ سنڈے کو پھر سے اس کو دہراؤں گا اور سنڈے کو ہی ہم انشاءاللہ نیکسٹ لیسن دکھانے کی کوشش کریں گے جس کے ساتھ ہمارا یہ پہلا جز ختم ہوگا انشاءاللہ وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ